بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ انتہائی خوشی کی بات ہے کہ اوورسیز اور پاکستانی جرنلسٹ فورم جو ہے ایک معرض وجود میں آیا ہے اور جس کے چیئرمین ہیں قیصر خان پتافی صدر اس کی ہیں مشہور و معروف فراناز سینئر نائب صدر سید کمال حسین شاہ ہیں جنرل سیکرٹری اظہار خان نیازی اور سینئر جوائنٹ سیکرٹری زکیہ احمد بھٹی اس کے علاوہ بھی جو عہدیداران ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑا صائب فیصلہ کیا ہے اور ایک یعنی کہ ایک ایسا فیصلہ کہ جو آواز پاکستان سے نکل کے بین الاقوامی سرحدوں کو پار کر کے مختلف ممالک میں جائے گی اور وہاں پہ یہ جو فورم ہے یہ اپنا کردار جس طرح سے پاکستان کے صحافی خاص طور سے قیصر خان اور فراناز جو ہیں یہاں پہ اپنا ایک رول پلے کر رہی ہیں یہ رول ان کا جو ہے اب ایک بڑا ہو جائے گا رول اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فورم کے بننے سے پاکستان میں اور بین الاقوامی سطح پہ یہ جو جرنلسٹ ہیں ان کے مسائل بھی اجاگر ہوں گے اور ان سے ریلیٹڈ اور بہت ساری باتیں جو پہلے منظر عام پہ نہیں آئیں اب ضرور منظر عام پہ انشاءاللہ تعالیٰ آئیں. بہت شکریہ جی, کوئی ایک شعر بھی ہو جاتا تو اچھا تھا. اب شعر